اللهم صل وسلم. ربنا تقبل منا الفاتحة. أوصل اللهم ثواب ما تلوناه من القرآن الكريم إلى روح النبي صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أرواح جميع أهل بيته الكرام خاصة سيدنا المولى علي والسيدة فاطمة والإمام حسن والإمام حسين عليهم السلام أجمعين وإلى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و احسان سے ہم اپنے درس الشمائل المحمدیہ میں آج دوسرے درس میں شامل ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم کل جو پہلی حدیث شریف پڑھے تھے اس میں کچھ حصہ شرح کا باقی رہ گیا تھا، اس کو مکمل کریں گے اور دوسری حدیث کی طرف آگے بڑھیں گے. میں ایک مرتبہ حدیث شریف پڑھ لیتا ہوں. عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ، یہ میں پہلی حدیث پڑھ رہا ہوں. عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ انہ سمعہ یقول کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیس بالطویل البائن. حضرت ربیعہ جو تابعی ہے جو روایت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میں نے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دم لمبے نہیں تھے، یعنی ایسے لمبے کہ سب میں ایک دم الگ سے نظر آ جائے، اس طرح کے لمبے نہیں تھے. ولا بالقصیری، اور وہ پستہ قد بھی نہیں تھے. ولا بالابیض الامحقی، اور وہ ایک دم گورے، یعنی ایک دم سفید رنگ نہیں تھا ان کا، گورے تھے لیکن ایک دم سفید نہیں تھے. ٹھیک ہے. ولا بالآدمی، اور وہ سانولے نہیں تھے. آدم کہتے ہیں ہلکا سانولا رنگ، اسمر کہتے ہیں گہرا سانولا رنگ، اور آدم کہتے ہیں ہلکا سانولا رنگ جو ہوتا ہے. ولا بالآدمی، وہ ہلکے سانولے بھی نہیں تھے، وہ گورا رنگ تھا ان کا گورا رنگ تھا. ولا بالجعد القططی، اور ان کے بال ایک دم گھنگرالو نہیں تھے، جی تھوڑا سا لمبے جاتے تھے. ولا بالسبط، لیکن ایک دم سپاٹ سیدھے بھی نہیں تھے، ایک دم سپاٹ سیدھے بھی نہیں تھے بلکہ کچھ گھنگرالو ہوتے تھے، یعنی سیدھے تھے اور تھوڑی سی اس میں لچک آتی تھی، جب لمبے ہوتے تو وہ تھوڑا سا گولائی کی طرف جاتے تھے. بعثہ اللہ تعالی علی رأس 40 سنہ، اللہ تبارک و تعالی نے 40 سال کی تکمیل پر ان کو مبعوث فرمایا، اقوام امتوں کی طرف روانہ فرمایا رسالت کے ساتھ. فاقام بمکہ 10 سنین، تو آپ مکہ میں 10 سال رہے. آپ مکہ میں 10 سال رہے، جیسا کہ ہم بتائیں کہ مکہ میں تو بعثت کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال رہے، لیکن یہاں پر راوی 10 سال کہہ رہے ہیں. وبالمدینہ 10 سنین، اور مدینہ میں آپ 10 سال رہے. وتوفاہ اللہ تعالی علی رأس 60 سنہ، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو 60 سال مکمل ہونے کے بعد، ان کو 60 سال مکمل ہونے پر ان کا وصال فرما دیا، ان کو اپنی بارگاہ میں بلا لیا. ٹھیک ہے. وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء، اور آپ یعنی جس وقت آپ اس دنیا سے وصال فرمائے، 60 سال کے بعد آپ اس دنیا سے پردہ فرمائے، اس وقت آپ کے سر مبارک میں اور داڑھی مبارک میں پورے 20 بال بھی سفید نہیں تھے. سفید بال نہیں، یعنی آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کالے ہی رہے. اب یہاں پر جو شرح میں باقی رہ گیا تھا وہ یہ ہے کہ 13 سال اگر مکہ میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم رہے تھے، جیسے کہ ساری روایتوں سے ثابت ہے، تو یہاں پر 10 سال کیوں کہا گیا؟ اور اسی طرح سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال 63 سال 63 ایئرز میں ہوا، جیسا کہ تقریباً جمہور کا قول ہے اور تقریباً ساری امت اس پر متفق ہے کہ 63 ایئرز 63 سال میں آپ کا وصال ہوا، تو یہاں پر 60 کیوں کہا گیا؟ یہ ایک طریقہ ہوتا ہے عام طور پر حساب میں، اگر کوئی ایک دہے سے، یعنی 10, 20, 30, 40 یہ جس طرح کے عقود ہوتے ہیں، دہے جو ہوتے ہیں 10, 20, 30, 40، اس پہ اگر ایک دو تین نمبر اگر بڑھتے ہیں اور وہ 5 کے یعنی 5 کے نیچے اگر ہوتے ہیں، جیسے 60 ہے، اگر 60, 61, 62, 63, 64 تک بھی جو ہے اس کو 60 ہی کہا جاتا، اور 65 اینڈ ابو کو سیدھا 70 کہا جاتا. جب 10, 20, 30 میں اگر گن رہے ہوں، اور گنتی ہم کو عقود سے کرنا ہے، ٹینس میں کرنا ہے ہم کو گنتی، تو اس اعتبار میں جب 65 سے یا 45 سے 45 سے 55 سے 35 سے نیچے ہوگا تو اسے پیچھے کا نمبر کہہ دیا جائے گا، اور اگر وہ 5 تک پہنچ جائے، یعنی 65 تک پہنچ جائے، 75 تک پہنچ جائے، اگر کوئی 75 کو ٹچ کر لے تو اس کو 80 کہتے ہیں. تو عقود کی گنتی میں 10 20 30 کی گنتی میں یہ قاعدہ چلتا ہے، اور یہ میتھمیٹکس میں بھی یعنی ابتدائی جماعتوں میں یہ پڑھایا جاتا ہے. تو اس حساب سے یہ بتا رہے ہیں، ایگزیکٹ نمبر بولنا بتانا نہیں چاہ رہے ہیں، یعنی یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ 60s میں، بیفور 65 60s میں آپ کا وصال ہوا، 13 سال کو انہوں نے 10 کہہ دیا، اگر وہ 15 ہو جاتے تو انہوں نے وہ کہنا تھا وہاں پر کہ 20 سال ہو گئے، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ ٹینس کی جو گنتی ہوتی ہے، دہوں کی جو گنتی ہوتی ہے عربی میں جس کو عقود کہتے ہیں، وہ گنتی میں آپ نے بیان فرمایا. دوسری حدیث شریف پڑھتے ہیں، میں سند میں پڑھوں گا لیکن صحابی کے نام سے ہم شرح اور کیا کہتے ہیں ترجمہ کریں گے. حدیث شریف حدیث نمبر 2. حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ربعة.
حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ربعہ تھے، ربعہ کہتے ہیں میانہ قد، متوسط قد، یعنی جو نہ پستا ہو نہ لمبائی کی طرف ہو، جی زیادہ لمبے ہو، ٹھیک ہے. اب یہ ربعتن اور ادھر بالطویل البائن، یعنی اس سے پچھلی حدیث میں ہم پڑھے تھے کہ ایسے لمبے نہیں تھے کہ ایک دم دکھ کر آ جائے، یعنی ایک دم زیادہ لمبے نہیں تھے. یہ جو الفاظ بتا رہے ہیں، یعنی شراح حدیث نے اس کو بیان کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قد میانہ قد تھا، برابر قد تھا، ایوریج قد تھا، تھوڑا سا لمبائی کی طرف مائل، تھوڑا سا لمبائی کی طرف مائل. جیسا اگر ہم ہندوستانی حساب سے دیکھیں گے، عرب کا حساب الگ ہوگا، لیکن ہندوستان میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو 5'7" 5'8" یہ ایک دم نارمل قد ہوتا ہے. جب آدمی 5'9 5'10 اگر کہیں گا تو کہیں گے ماشاء اللہ ان کا اچھا قد ہے، جی ان کا اچھا قد ہے. 5'10 یا 5'11 اگر کوئی ہو جائے تو کہتے ہیں کہ ماشاء اللہ اچھا لمبا قد ہے. تو ربعہ جو ہوتا ہے ایک دم بالکل میانہ قد جو ہوتا ہے، اس سے تھوڑا بڑھتے ہوئے تھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی اعتبار سے آپ کے قد مبارک، جی تو تھوڑا سا بڑھ کے تھے. تو ربعتن فرماتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قد میانہ قد تھا، وليس بالطویل ولا بالقصیر، نہ وہ بہت لمبے تھے نہ وہ پستا تھے، کم قد تھے. حسن الجسم، بہت خوبصورت جسم تھا آپ کا، بہت اچھا جسم تھا آپ کا. وکان شعره ليس بجعد، اور آپ کے بال مبارک آپ کے ایک دم گھنگرالو نہیں تھے، ایک دم گول گول نہیں تھے. ولا سبط، اور ایک دم سیدھے بھی نہیں تھے. اسمر اللون، یہاں پر انہوں نے لفظ اسمر استعمال کیا، جیسا کہ میں نے بتایا کہ اسمر سانولے کو کہتے ہیں، وہ بھی تھوڑا سا ڈارک کی طرف. یہاں پر راوی کا مراد صرف اور صرف یعنی ایک دم وہ جو بھک سفید رہتا ہے، ایک دم جیسے لائٹ، جیسے کیا کہتے ہیں چہرے کا رنگ اڑ جائے ویسا، ایک دم جو سفید ہوتے ہیں ویسے وائٹ کے نفی کرنا ہے، ورنہ یہ روایت باقی سارے صحیح روایتوں سے ٹکرا جائے گی. اس سے مراد یہی لینا پڑے گا کہ وہ اسمر بیان کر کے وہ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک دم سفید بھی نہیں تھے، جی ایک دم جس پہ ملاحت اور کیا کہتے ہیں خوبصورتی باقی نہ رہے، ایسی سفیدی نہیں تھی، بلکہ وہ گوراپن تھا جو بہت خوبصورت نظر آتا ہے. وَإِذَا مَشَى يَتَكَفَّأُ، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب چلتے تھے تو سامنے کی طرف تھوڑا سا جھکاؤ ان کا ہوتا تھا. جب کھڑے رہیں گے تو ایک دم سیدھا کھڑے رہیں گے، اور جب چلیں گے تو تھوڑا سا جس طرف چل رہے ہیں لائٹ اس طرف ہو، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جھکاؤ ہوتا تھا. يَتَكَفَّأُ، وہ اس طرح سے چلتے تھے. يَتَمَايَلُ، يَتَمَايَلُ، جی ٹھیک ہے. تو یہ حدیث میں اور کچھ نہیں ہے. چلیے حدیث نمبر 3. حدثنا محمد بن بشار العبدي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق السبيعي قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسے شخص تھے جن کا قد بالکل میانہ قد تھا، متوسط قد تھا آپ کا. بعید ما بین المنکبین، آپ کے شولڈرز کافی چوڑے تھے، یعنی کافی سینہ، کافی چوڑا سینہ تھا اور شولڈرز کافی آپ کے پھیلے ہوئے تھے، یعنی چوڑا سینہ اور دور دور. منکب اس کو کہتے ہیں، یہ منکب ہے، منکبین، دونوں منکبین کا حصہ دور دور تھا، یعنی آپ کے کافی چوڑا شولڈر تھا آپ کا. بعید ما بین المنکبین عظیم الجمتی، اور گھنے بال تھے آپ کے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک گھنے تھے. عظیم الجمتی الى شحمتی اذنی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھنے بال تھے اور کان کی لولکیوں تک، یہاں تک کان کی، یہ کان کی لولکی کہتے ہیں اس کو، الى شحمتی اذنی، کان کی لولکیوں تک آپ کے بال مبارک ہوتے تھے اور وہ ایک دم گھنے تھے. یہ اب آپ کو خیال آئے گا کہ پھر کبھی زلف کے بارے میں بھی ہم سنیں، اس سے متعلق بھی روایتیں آئیں گی، لیکن آپ کو میں بات بتا دوں کہ جس راوی نے جس وقت، جو صحابی نے جس وقت حضور کو دیکھا تھا اور وہ چہرہ ان کے ذہن میں تھا، وہ اس طرح سے بیان کریں گے. یعنی جو اب یہ جو راوی بیان کر رہے ہیں، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے جب سرکار کو دیکھا تو سرکار کے بال مبارک یہاں تک تھے، اور کئی مرتبہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک اور لمبے بھی ہوتے تھے، تو کبھی آقا زلف تھوڑا آگے تک رکھتے اور کبھی زلف جو ہے کم کرتے ہیں، تو انہوں نے اس حالت میں دیکھا تھا. عظیم الجمتی الى شحمتی اذنی، گھنے بال تھے اور کان کی لولکیوں تک، کان کی لولکیوں تک آپ کے بال تھے. علیہ حلۃ حمراء، آپ کے اوپر ایک لال چادر تھی، لال کلر کی، ریڈ کلر کی جو ہے شال آپ اوڑے ہوئے تھے. ما رأیت شیئا قط احسن منہ، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر کسی چیز کو میں نے آج تک نہیں دیکھا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کسی شخص کو میں نے آج تک نہیں دیکھا. اب یہاں پر انہوں نے لفظ شیئا شخصن کے بجائے، کسی شخص کے برابر بجائے، کسی شے کا لفظ استعمال کیا، یعنی انسان اور غیر انسان پوری کائنات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خوبصورت مجھے کوئی اور نظر نہیں آیا، یہ معنی ہوگا شیئا. حالانکہ جب انسان کا تقابل ہو رہا تو دوسرے انسانوں سے کرنا تھا، کوئی کسی انسان کو میں نے اتنا خوبصورت نہیں دیکھا، اس طرح سے کہنا تھا، مگر انہوں نے کسی چیز کا لفظ استعمال کیا، یعنی کوئی چودھری کا چاند بھی حضور جیسا خوبصورت نظر نہیں آیا، کوئی گلاب کا پھول بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے خوبصورت نظر نہیں آیا، کوئی حسین منظر بھی آپ سے کوئی کیا کہتے ہیں، آپ جو فضائی منظر دیکھتے ہیں جنگلات اور ندیوں کا اور خوبصورت جنتی جیسے نظارے دیکھتے، وہ کوئی منظر بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خوبصورت نہیں تھا، ایسا جمال تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب یہاں پر جو لال کلر کی شال ہے، اس کی بھی تھوڑی سی شرح ہے.
اس سے بعض علماء یہ نکالے ہیں کہ بالکل ایک دم لال کلر کی شال بھی اگر مرد آدمی استعمال کرتا ہے تو وہ منع نہیں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے استعمال کیا ہے. ہاں مجھے بھی یہی سمجھ میں آتا ہے کہ لال شال یا لال کلر کے کپڑا مرد استعمال کریں اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پر جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہاں جو مرد حضرات کو استعمال نہیں کرنا ہے وہ ایسی لالی یا ایسا شائنی کپڑا جو دیکھنے سے خواتین کا نظر آئے، لیڈیز کا نظر آئے. اگر اس طرح کا کپڑا کوئی استعمال کرے، یعنی لالی میں بھی کئی قسم کے لال ہوتے ہیں، ایسی لالی استعمال کرے جو عورتوں جیسے نظر آئے وہ ناپسندیدہ ہوگی. کوئی بھی رنگ جو یعنی خواتین کی طرف نسوانی طرف آپ کے ذہن کو موڑتا ہو ایسا لباس زیادہ پسندیدہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ لال، ہرا، کیا کہتے ہیں گیرو کلر، پیلا کلر، ہر کلر جو لیڈیز کی طرف زنانی رنگ نظر نہ آئے وہ استعمال کیا جا سکتا ہے. البتہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر جو لال شال کا ذکر کیا گیا وہ ایگزیکٹ لال نہیں تھی، جیسا کہ شراح نے لکھا ہے وہ یمنی چادریں ہوتی تھی جو اصل میں بنتی تھی بلیک کپڑے پر. جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور کالی کملی جو ہم کہتے ہیں نا، وہ یمنی چادر ہوتی ہے اور وہ بلیک کلر کے کپڑے پر تیار ہوتی تھی. اس کے اوپر ڈیزائن ہوتا تھا، اس کے اوپر دھاریاں اترے ہوتے تھے، سیدھے یا ڈیزائن میں دھاریں لائنز ہوتے تھے اس کے اوپر، تو کبھی لال ہوتے تھے تو لوگ کہتے تھے کہ لال شال ہے، اور وائٹ ہوتی وائٹ لائنیں ہوتی تو لوگ کہتے تھے وائٹ شال تھی. شال تو اصل میں وہ بلیک ہی ہوتی تھی، وہ شال کا کلر ایکچوئل میں بلیک ہی ہوتا تھا جس طرح کی دھاریں، کیونکہ وہ ہر بلیک اصل کپڑا ہوتا تھا اور اس کے اوپر لائنیں الگ الگ کلر کی آتی تھی تو وہ کلر کو یاد کیا جاتا تھا. تو یہاں پر شراح حدیث نے لکھا ہے کہ ان کے اوپر حلت حمراء، آپ جو ہے لال شال سے کو استعمال کیے تھے، یعنی کالی شال جس کے اوپر لال کلر کے دھاریاں تھے وہ شال آپ نے استعمال فرمایا ہے. حدیث نمبر 4، حدثنا محمود بن غیلان. اچھا اس میں ایک راوی آئے ہیں براء بن العازب، ان کے بارے میں ہم نہیں لکھے. حدیث نمبر 3 میں براء بن عازب یہ صحابی ہیں، آپ کا نام لکھیں، ابو عمارہ، راوی حدیث جو صحابی ہیں ان کا نام لکھ لیجئے، ابو عمارہ البراء بن عازب الانصاری. ابھی عربی کے اعتبار سے ہم البراء کہتے ہیں، کوئی الف لام کے بغیر بھی لکھتا ہے براء بن عازب لکھتا ہے وہ بھی صحیح ہوگا، البراء بن عازب الانصاری. آپ کم عمر صحابہ میں سے ہیں، بہت بھی کم عمر صحابہ میں سے نہیں، لیکن جنگ بدر سے آپ کو واپس بھیج دیا گیا تھا، جب جنگ بدر میں لشکر جا رہا تھا یہ بھی آئے تھے کہ میں بھی شریک ہوں گا جنگ کے اندر، لیکن ان کم عمر دیکھ کر 10-12 سال کے رہے ہوں گے تو ان کو واپس بھیج دیا گیا تھا، نہیں ابھی آپ چھوٹے ہیں آپ جنگ میں شریک نہیں ہو سکتے. اس کے بعد پھر جنگ احد سے آپ سارے جگہوں میں شریک رہے، اور بعد میں پھر مولا علی علیہ السلام کے ساتھ بھی سارے جگہوں میں آپ شریک رہے، اور آپ کا وصال 72 ہجری کو ہوا، 72 ہجری کو آپ کا وصال ہوا حضرت براء بن عازب رضی اللہ عنہ کا. ٹھیک ہے. حدیث نمبر 4، حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق السبيعي عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال ما رايت من ذي لمه في حله حمراء احسن من رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. فرماتے ہیں حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر کسی آدمی کو ایسا نہیں دیکھا کہ جس کے بال مبارک جو ہے اس کے کانوں تک آتے ہوں اور وہ لال دھاریوں اور لال کلر کے شال انہوں نے استعمال کیا. یعنی ایک نظارے کو وہ بیان کر رہے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھنے بال میں نے دیکھے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم لال دھاریوں والی شال اوڑھ کر باہر تشریف لائے اور میری نظر ان پر پڑی تو اتنا جو جمال اور اتنی خوبصورتی میں دیکھا، ایسی خوبصورتی میں کبھی نہیں دیکھا، اتنا زیادہ خوبصورت میں نے کسی کو نہیں دیکھا. لہو شعر یضرب من کبیہ، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک، اب دیکھیے آپ یہاں پر یہ روایت بتا رہی ہے کہ آقا زلف مبارک بھی رکھتے. لہو شعر یضرب من کبیہ، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے بال مبارک ہے جو آپ کے شولڈر کو کبھی کبھی ٹچ ہوا کرتے تھے، یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے زلف بھی رکھا کرتے تھے، یعنی آپ کے شولڈر کے قریب تک پہنچتے تھے یا اس کو ٹچ کرتے تھے. بعید ما بین المنکبین، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کافی کشادہ شولڈر والے تھے، کافی چوڑے شولڈر والے تھے. لم يكن بالقصير ولا بالطويل، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پستہ قد بھی نہیں تھے اور ایک دم لمبے، بہت زیادہ لمبے بھی نہیں تھے. حدیث نمبر 5، حدثنا محمد بن اسماعیل قال حدثنا ابو نعیم قال حدثنا المسعودی عن عثمان بن مسلم بن ہرمز عن نافع بن جبیر بن مطعم عن علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قال، مولا علی علیہ السلام روایت فرماتے ہیں، کہتے ہیں لم يكن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالطویل. مولا علی علیہ السلام فرما رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ لمبے نہیں تھے، ولا بالقصیر اور بالکل بھی پستہ نہیں تھے. شثن الکفین والقدمین، ہاتھ اور پاؤں آپ کے ہاتھ مبارک اور پاؤں مبارک بھرے بھرے تھے. جی ایسا ہوتا نا ایک دم پتلے ہاتھ ہوتے ہیں، ہڈیاں نظر آ رہے ہیں، اس طرح سے نہیں، بھرے بھرے ہاتھ. شثن الکفین والقدمین، جی آپ کے دونوں ہاتھ مبارک اور دونوں پاؤں مبارک آپ کے بھرے بھرے تھے. ضخم الرأس، کافی بڑا سر تھا آپ کا، جی بڑا سر مبارک ایک دم، آپ کا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک بڑا تھا. ضخم الکرادیس، آپ کی ہڈیاں بڑی بڑی تھی، یہ شولڈر کی ہڈیاں الکرادیس کہتے ہیں، کونیوں کی ہڈیاں، گھٹنوں کی ہڈیاں، یہ جو ہڈیاں تھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی، فرماتے ہیں کہ آپ کی بڑی بڑی ہڈیاں تھیں.
طویل المسروبہ تھی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسروبہ کہتے ہیں یہ جو سینے پر بال آتے ہیں, سینے پر اور انسان کے جسم پر, پیٹھ پر, سینے پر, جی یہ جو بال آتے ہیں, یہ بالوں میں جب گرمیاں میں یہ جو لائن آتی ہے بال کی, بال حضرات کو اس طرح سے پیٹ پر آتی, دیکھیے آپ یہاں پر, تو اس کو مسروبہ کہتے ہیں. طویل المسروبہ تھی, آپ کا مسروبہ لمبا تھا, یعنی بالکل بالوں کی, چھوٹے چھوٹے بال کی باریک دھار اس طرح سے آپ کے سینے مبارک پر تھی. یہاں سے یہ جو حلق کی ہڈی ہوتی نا, اور احادیث میں اسی تشریح ہے, یہ جو حلق یہاں سے جو ہڈی شروع ہوتی, یہ ہڈی سے لے کر آپ کے ناف مبارک کے قریب تک باریک دھار تھی ایک بالوں کی, یہ طویل المسروبہ تھی. اذا مشى تكفؤا, جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تو تھوڑا سا سامنے کی طرف مائل ہو جاتے, سامنے کی طرف مائل ہو جاتے, لائٹ یعنی زیادہ ایسا یعنی دیکھنے والے کو ایسا جھک کر چل رہے ہیں ایسا نظر نہیں آتا تھا, لیکن اگر کوئی غور کرے تو پتا چلے گا کہ تھوڑا سا آپ سامنے کی طرف لائٹ آپ کی جھکا ہوتا تھا, جس رخ پہ چل رہے ہیں اس طرف. پھر فرماتے ہیں کہ انما ينحط من صبب, اور آپ کی چلن مبارک ایسی تھی, چلنے کا انداز ایسا تھا, یوں لگتا تھا جیسے اتار پہ جا رہے ہو, یعنی اتنا ہلکا بدن آقا صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تھے. بعض لوگ کی چلن میں بڑا وزن پن رہتا, ایسا لگتا ہے کہ کیا بڑا کام کر رہا ہے یہ چل رہا, تو نہیں نہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب چلتے تو آپ کا جسم مبارک آپ کے پیروں پر بالکل ہلکا معلوم ہوتا ہے, کم وزن معلوم ہوتا ہے, اور بالکل ہلکا چلان, بہت آسان چستی کے ساتھ بہت آسان چلتے تھے. فرماتے ہیں لم ارى قبله ولا بعده مثله, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ پہلے کسی کو نہ بعد میں کسی کو ان کی طرح دیکھا, ان کی طرح کبھی میں نہ ان سے پہلے نہ ان کے بعد میں نے کسی کو نہیں دیکھا. اور یہ ان باتوں کی تشریح آگے مزید احادیث میں ہوگی. حدیث نمبر 6, اچھا حدیث نمبر 5 کے راوی مولا علی علیہ السلام ہیں. ٹھیک ہے, مولا علی علیہ السلام کے بارے میں آپ سبھی حضرات جانتے ہیں. مولا علی علیہ السلام, آپ کا نام علی ابن ابی طالب ہے, علی بن ابی طالب ہاشمی قرشی, سارے مسلمانوں میں سب سے پہلے مسلمان, سب سے پہلے نماز پڑھنے والے, جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے امام المتقین فرمایا. آپ ابو الحسنین ہیں, جنت کے سرداروں کے آپ والد ہیں, جی, اور ان سے افضل ہے. سیدہ فاطمہ علیہ السلام کے شوہر ہے, رسول اللہ کے داماد ہے, پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن بھی ہوتے ہیں, رشتے کے بھائی بھی ہوتے ہیں. باب مدینۃ العلم آپ کو کہا گیا, سب یعنی ایمان والوں میں سب سے زیادہ بہادر, جی صحابہ کے مددگار, فاتح ولایت, مولا المؤمنین, میں کیا کروں, میں جب لکھنے بیٹھا تو میں مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا لکھوں. مولا علی علیہ السلام, یعنی آپ جتنے تعریفیں اور جتنے فضائل اور جو کمالات آپ بیان کر دیں, وہ سارے کمالات کا جب منتہا اور کمال کمال بیان کریں گے تو مولا علی علیہ السلام کی ذات مبارکہ ہوگی. اور مولا علی علیہ السلام رمز حق ہے, عالم حق ہے, جو مولا علی فرما دے وہی حق ہے, جو مولا علی فیصلہ فرما دے وہی حق ہے, جدھر مولا علی ہیں ادھر ہی حق ہے, بس اس کے علاوہ ان کے علاوہ جو کچھ ہے, جو ان کا مخالف ہے, وہ یہ غلطی پر ہے یا باطل پر ہے, یا غلطی پر ہے یا پھر باطل پر ہے, ان کے اس کے علاوہ کتنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے ان کے ساتھ ہے. جی اللہ اکبر. مولا علی علیہ السلام کی شہادت بھی 21 رمضان المبارک 40 ہجری کو, 21 رمضان المبارک 40 ہجری کو, اور آپ کی پیدائش 13 رجب ہے, ہم کل کے درس میں بیان کیے تھے 13 رجب کو آپ کی ولادت ہے. ٹھیک ہے, یہ تاریخیں اس لیے بول رہا ہوں مولا علی کی اور امام حسن کی جو تاریخ میں جو بتایا, وہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یعنی ان تاریخوں پہ اہتمام ہونا چاہیے, اہتمام ہونا چاہیے. محبت بڑھتی ہے, تعلق جڑتا ہے تو پھر فیض ملتا ہے. ٹھیک ہے, حدیث نمبر 6, حدثنا سفیان بن وکیع قال حدثنا ابی قال حدثنا ابی عن المسعودی بهذا الاسناد نحوه بمعنى, حضرت ابی سفیان بن وکیع رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک اور ایک سند ہے جو مولا علی علیہ السلام سے متصل ہوتی ہے, یہی سند سے اور یہی روایت انہوں نے بیان کیا, یہ جسٹ سند ہے, چین آف حدیث ہے یہ 6 نمبر. حدیث نمبر 7, حدثنا احمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن حجر وابو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن ابي حليمة والمعنى واحد, قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني ابراهيم بن محمد من ولد علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال كان علي اذا وصف رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بالطويل الممغط. یہ حدیث کی جو روایت کر رہے ہیں, مولا علی علیہ السلام کے نام سے پہلے ایک نام ابراہیم بن محمد آیا, دیکھیے ابراہیم بن محمد یہ مولا علی علیہ السلام کے پوترے ہیں, مولا علی علیہ السلام کے پوترے, مولا علی کے ایک بیٹے ہیں محمد بن الحنفیہ, یہ ان کے بیٹے ہیں. تو وہ مولا علی سے ملاقات نہیں کی لیکن ارسالاً, یعنی وہ اپنے والد سے سنے پھر دادا سے دادا سے سنے, تو یہ ڈائریکٹ ایسے بیان کر رہے ہیں جیسا کہ انہوں نے دادا سے سنا, یہ حدیث مرسل کہتے ہیں اسے. اور انہوں نے روایت کرتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف بیان کرتے تو اس طرح سے بیان کرتے ہیں, اس طرح سے بیان کرتے ہیں, کس طرح سے بیان کرتے ہیں, بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پتلے لمبے نہیں تھے,
بالطویل الممغطی. الطویل الممغط کہتے ہیں کہ ایک دم دبلا آدمی اور لمبا ہو جائے تو کیسا نظر آتا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نہیں تھے. ولا بالقصیر المترددی, اور ایک دم پستہ قد بھی نہیں تھے, یعنی ایک دم دبلے نہیں تھے, میانہ آپ کا جسم تھا, بالکل بیلنس جسم تھا آپ کا, اور تھوڑا سا یعنی ربع سے تھوڑا سا لمبائی کی طرف مائل ہوتے تھے اور بالکل پستہ قد بالکل نہیں تھے. وکان ربعۃ من القوم, اور قوم کے درمیان جو ہے ایک متوسط قد ان کا نظر آتا تھا. لم یکن بالجعد القططی, اور آپ کے بال مبارک ایک دم گھنگرالو بھی نہیں تھے. ولا بالسبطی, اور ایک دم سیدھے بھی سپاٹ بھی نہیں تھے. کانا جعدن رجلن, آپ کے بال سیدھے تھے تھوڑی سی گولائی کے ساتھ, سیدھے بال تھے تھوڑی سی گولائی کے ساتھ. ولم یکن بالمطہمی, اور بالمطہمی, اور آپ جو ہے پھولے ہوئے چہرے کے نہیں تھے, یعنی سر مبارک بڑا تھا, چہرہ بڑا تھا لیکن پھولا ہوا نہیں تھا. بعض لوگ کے چہرے پھولے ہوئے چہرے ہوتے, ایک دم بہت زیادہ فیٹ اور گوشت والے چہرے ہوتے, ویسا نہیں, بالکل پھولا ہوا چہرہ نہیں تھا. ولا بالمکلثمی, اور ایک دم راؤنڈ چہرہ بھی آپ کا نہیں تھا, جی ایک دم گول جو ہوتا ہے نا, جیسا آپ کہیں فلپائن اور چین کے لوگ جس طرح سے گول چہرے ہوتے, اس طرح سے گولائی نہیں تھی. وکان فی وجہ تدویر, اور یہ نہ سمجھے کہ بالکل کھڑا چہرہ تھا, بالکل نہیں, آپ کا چہرہ کھڑا تھا اور لائٹ اس میں گولائی تھی, بالکل لائٹ گولائی تھی, یعنی ایک دم خوبصورت چہرہ جیسا ہونا چاہیے, ایک دم کھڑا بھی نہیں تھا اور ایک دم بھی بالکل سرکل جیسا ایک دم راؤنڈ ہو جائے, نہیں اس طرح سے نہیں تھا, آپ کا کھڑا چہرہ تھا اور اس میں ہلکی سی گولائی تھی. ابیض مشرب, اب یہاں پر تشریف فرمانے دیکھیں, رنگ گورا تھا, مشرب تھا, مشرب کہتے ہیں لائٹ لالی اس میں نظر آتی تھی. آپ دیکھیں بہت یعنی خوبصورت گورے لوگ جو ہوتے ہیں, اگر گورے ہو اور گورے پن میں وائٹنس زیادہ رہے تو وہ زیادہ خوبصورت نظر نہیں آتا, اگر آدمی گورا ہو اور گورے میں ہلکی سی لالی اگر آ جائے تو وہ بہت زیادہ خوبصورت نظر آتا ہے, بہت زیادہ خوبصورت نظر آتا ہے. ابیض مشرب, آپ کا رنگ سفید تھا, جی گورا رنگ تھا, آپ کا رنگ گورا رنگ تھا, اس میں ہلکی سی لالی آتی تھی. اور بعض نے کہا کہ مشرب سے مراد یہاں پر آئینین سے مراد ہے, جی آنکھوں میں لالی تھی کہتے ہیں, مگر یہاں پر کیونکہ جلد سے میں بیان جلد مبارک سے آپ کی اسکن مبارک سے متعلق گفتگو ہو رہی تو ہم وہی مانا لیں گے جو عام طور پر علماء نے لیا کہ آپ کے چہرے میں ہلکی سی لالی تھی. ادعج العینین, دیدے مبارک جو تھے آپ کے, آنکھ کی جو پتلیاں تھیں وہ ایک دم ڈارک بلیک تھی, بالکل بلیک, سالڈ بلیک, جی اس میں جیسا بعض لوگ کے کیا کہتے ہیں تھوڑا سا براؤننس ہوتا ہے اس میں, یا گرے ہوتا ہے, جی براؤن ہوتے ہیں یا گرے ہوتے ہیں, اس طرح سے نہیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ کی پتلی جس کو کہتے ہیں, دیدہ کہتے ہیں, آنکھ کی پتلی کہتے ہیں, یہ انسان العین کہتے ہیں عربی میں, تو یہ جو پتلیاں تھیں وہ ایک دم بلیک کلر کی تھی. احدب الاشفار, آپ کے بھاؤ مبارک میں بال گھنے تھے, بھاؤ مبارک میں بال گھنے تھے اور لمبے لمبے بال ہوتے تھے, یعنی ایسا نکل نہیں جاتے تھے لیکن گھنے تھے, خالی خالی نظر نہیں آتا تھا. جلیل المشاشی والکتدی, یہ آپ کے کیا کہتے ہیں, یہ شولڈرز کی جو انتہا کی ہڈی ہے اس کو مشاش کہتے ہیں, اور ان دونوں کو تو جمع کہتے ہیں, جمع جہاں ہوتی ہے نا, یہ شولڈر آ کے جہاں پر ریڑھ کی ہڈی میں جمع ہوتا ہے اس کو کتد کہتے ہیں. تو یہ بڑے بڑے تھے, یعنی بڑے شولڈر تھے آپ کے اور بڑے بڑے آپ کی ہڈیاں تھیں. اجردا, اجردو, جس میں پاک پر آپ کے بال نہیں تھے, یعنی بالکل نہیں کے برابر, بالکل جس میں پاک جو ہے آپ کا چیسٹ مبارک ہو اور کیا کہتے ہیں پیٹ مبارک ہو آپ کا, بالکل یعنی اس کا اپوزٹ آتا ہے اشعر, بالوں والا آدمی. اجرد کہتے ہیں کہ جس کے جسم پر بال نہ ہو, نیچرلی یعنی لوگ خوبصورت دیکھنے کی دکھنے کے لیے بال نکالتے ہیں, آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیچرلی آپ کے جسم پاک پر بالکل بال نہیں تھے. ذو مسروبہ, ہاں سینے مبارک پر ایسا لمبی لائن ذو مسروبہ جیسا ہم پچھلی حدیث میں بیان کیے کہ ایک ہلکی سے چھوٹے بال کی ایک دھار تھی, ایک لائن تھی جو سینے سے شروع ہو کر ناف مبارک تک پہنچ کر ختم ہوتی تھی. پھر فرماتے ہیں شفن الکفین والقدمین, آپ کے دونوں ہاتھ مبارک اور دونوں پاؤں مبارک بھرے بھرے تھے. اذا مشى تقلع كانما ينحط في صبب, جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم چلنا شروع کرتے تو ایک دم چلتے تھے, یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ بالکل ایک قدم رکھے یا آہستہ آہستہ شروع کر رہے ہیں یا دوڑ رہے ہیں, نہیں, جب چلتے ہیں تو پھر جم کے چلتے ہیں ایک ساتھ بس چلے. كانما ينحط في صبب, اور صحابہ کہتے ہیں یعنی مولا علی فرماتے ہیں یوں لگتا تھا جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے ہیں تو ایسا لگتا تھا جیسے اتار کی طرف جا رہے ہیں, ڈھلان کی طرف جا رہے ہیں, تیز تیز ہلکا ہلکا اس طرح سے چلے جا رہے ہیں. وہ اذا التفت التفت معا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی طرف پلٹتے تو پورا پلٹتے, یعنی اگر رائٹ سائڈ دیکھنا اس طرح سے پورا دیکھتے, جی آنکھ بھی اگر گھمانا ہے تو گھماتے اور دیکھتے, یہ جو نظر چرانا ہوتا نا ایسا یہ آنکھ کو ایسا بھی ایسا ایک نظر دیکھے اور ہٹا دیے, چہرے کو ایسا دیکھے ایسا ہٹا دیے, ایسا تیز تیز نہیں کرتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, ایسا تیز تیز نہیں کرتے, دیکھنا ہو تو پورا دیکھتے, پلٹنا ہو تو پورا پلٹ جاتے, آنکھ بھی گھمانا ہو تو یعنی اگر کسی کونے میں آنکھ سے بھی اگر دیکھنا ہو تو وہ تھوڑی دیر کے لیے سے دیکھتے, چرانے والا انداز ایسا نہیں, جلدی والا نہیں, دیکھتے تو پورا دیکھتے, پلٹاتے تو پورا پلٹاتے, اس طرح سے جی. اذا التفت التفت معا, جب وہ پلٹتے تو پورا پورا پلٹتے. بین کتفیہ خاتم النبوہ, آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں شولڈروں کے بیچ میں, پیٹ پر دونوں شولڈروں کے بیچ میں آپ کو مہر نبوت تھی, مہر نبوت ایک نشان ہے جو اگلا چیپٹر اسی سے متعلق ہے تو ہم زیادہ تشریح میں نہیں جائیں گے. آپ کے پیٹ مبارک پر دونوں شولڈرز کے بیچ میں خاتم النبوت یعنی مہر نبوت تھی. وہ خاتم النبیین, اور وہ مہر کیا کہتے ہیں نبوت کی مہر تھی, اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت پر دلالت کرتی, آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں. اجود الناس صدرا, سب سے زیادہ سخی سینہ رکھنے والا,
سب سے زیادہ سخی سینہ رکھنے والے، یہ ایک تعبیر کا انداز ہے، یعنی محل بول کر ایک شے مراد لیتے ہیں. اصل میں سخی جو ہوتا ہے نا، سخی کھلے ہاتھ والا اور سخی داتا جو دینے والے جو ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے دل، انسان کا دل، کیونکہ دل سینے میں رہتا ہے. تو اس طرح سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ آپ کا سینہ بہت زیادہ کھلا تھا، بہت بہت کھلے دل کے آدمی کہتے. دیکھیے آپ، ہم کھلے دل کے آدمی، سخی دل کے آدمی کہتے ہیں. تو یہ اس کی تعبیر کا ایک انداز ہے. عربی زبان میں محل کہہ کر شے کو مراد لیا جاتا ہے. جو مولوی لوگ ہیں وہ میری گفتگو زیادہ اور اچھی طریقے سے سمجھ رہے ہیں. بہرحال بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ سب کے لیے کھلا تھا، آپ کا دل مبارک بہت زیادہ سخی تھا. سب سے زیادہ سخی دل والے، سب سے زیادہ کشادہ سینے والے، وَأَصْدَقُ النَّاسِ لَهْجَةً، اور لوگ میں جب وہ بات کرنے والے ہوتے تو سب سے زیادہ سچا لہجہ تھا ان کا، یعنی بولنے کا انداز ان کا ایسا تھا کہ سب سے زیادہ سچا. کئی مرتبہ آدمی لفظ صحیح بولتا ہے لیکن اس کی باڈی لینگویج جو ہوتی نا، باڈی لینگویج کچھ اور بتا رہی ہوتی. آپ اس کو سن کے کہتے ہیں نہیں بول رہا کچھ اور، لیکن اشارہ کچھ اور طرف ہے. نہیں اس کا جسم بول رہا ہے کہ نہیں، اس کا ہاتھ ہلانا، اس کی آنکھیں بول رہی کہ کچھ اور بولنا چاہ رہا ہے. جی اصدق الناس لہجتن، جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ بیان فرماتے تو جو زبان سے آپ کے الفاظ ادا ہو رہے ہیں، آپ کی باڈی لینگویج اور آپ کی آنکھیں اور آپ کا جسم پاک، آپ کا اشارہ اور حرکات و سکنات 100% اس کا ساتھ دیتے تھے. جی یعنی جو آپ کا بیان کرنے کا طریقہ ہوتا اتنا صاف اور اتنا صحیح بیان کرتے کہ کوئی اور اتنا سچ نہیں بیان کر سکتا. اصدق الناس لہجتن وأینهم عریقتن، اور سب سے زیادہ نرم مزاج. مزاج جو تباہ ہوتا ہے نا، انسان کا تباہ، اس کا نیچر جو ہوتا ہے، مزاج جو ہوتا ہے، سب سے زیادہ لوگ میں سب سے زیادہ سچ بولنے والے اور سب سے زیادہ نرم مزاج رکھنے والے. وہ اکرمہم عشرتن، اور صحبت میں اگر کوئی آدمی ان کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تو وہ محسوس کرے گا کہ لوگ میں سب سے زیادہ عزت دینے والا طریقہ کار اور سب سے زیادہ کرم والا طریقہ کار آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا. جی جو آدمی اگر ساتھ میں کوئی ان کے ساتھ رہے تو اس کو عزت ہی ملتی رہے گی اور اس کو محبت ہی ملتی رہے گی اور اس کو سکون ہی ملتا رہے گا آقا صلی اللہ علیہ وسلم. جی سب سے کریم، سب سے اچھے ڈھنگ سے لوگ کے ساتھ رہنے والے. من رآہ بدیہتن ہابا، جو کوئی ہلکی نظر سے ان کو ایسا دیکھتا ہے نا، ایزیلی اگر کوئی ایسا ایک نظر دیکھ لے، ایسا ایک نظر اگر پڑ جائے تو اس کو ہیبت ہوتی ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ایک دم دیکھے، ایک دم مفاجأتن، ایک دم کوئی دیکھے تو اس کو ہیبت ہوتی ہے، شخصیت آ گئی ہے، کیا وجاہت ہے، ایک دم ایسا یعنی آدمی چمک جاتا ہے. یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی اچانک دیکھے، یا ایزیلی یعنی ایزی واچ نہیں ہوتا تھا آپ کو، ایسا ہلکے میں دیکھ لیے اس طرح سے نہیں ہوتا کہ دیکھ لیے اور گزر گیا، ایسا نہیں. کوئی ایسا نظر گھماتے ہوئے آقا پر نظر پڑ جائے تو ایک دم ایسا سمجھ جاتا تھا آدمی. یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کی بنوٹ بنائی ویسی تھی، آپ کا چہرہ ویسا تھا، سر مبارک، ہاتھ مبارک، آپ کا جسم پاک ایسا تھا کہ ایک نظر پڑتی تو آدمی کیا کہتے ہیں اٹینشن ہو جاتا ہے، ایک دم کیا کہتے ہیں سمجھ جاتا تھا. من رآہ بدیہتن ہابہ ہاں بہو ومن خالقہ معرفتا احبہ، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا تھا، ان کے ساتھ اٹھتا تھا، بیٹھتا تھا، ان کو سمجھنے کی کوشش کرتا تھا، وہ ان کے پیار میں پڑ جاتا تھا، ان سے محبت کر بیٹھتا تھا. جو ایزی دیکھے گا یا اچانک دیکھے گا اس کو تھوڑا سا ایک حیبت جیسی ہوگی، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے گا، ان کے ساتھ چلے گا، اٹھے گا، بیٹھے گا، ان کے ساتھ کچھ وقت بتائے گا، ان کو سمجھتے ہوئے، بس وہ آدمی ان سے محبت کر بیٹھے گا. یقول ناعتہ، جو بھی مولا علی علیہ السلام فرماتے، جو آدمی سے آپ پوچھتے ہیں تو جب حضور کے بارے میں وصف بیان کرے گا کہ حضور کیسے تھے، اگر کسی سے پوچھیں گے، اب یہ تو مولا علی بیان کر رہے ہیں، اگر کسی اور صحابی سے بھی پوچھیں، کسی اور سے بھی پوچھیں کہ حضور کیسے تھے تو وہ کیا کہے گا، بیان کرنے والا ان کے بارے میں کیا کہے گا، لم ار قبلہ ولا بعدہ مثلہ، وہ کہے گا کہ نہ ان سے پہلے کسی کو ان کی طرح دیکھا، نہ ان کے بعد کسی کو ان کی طرح دیکھا. بس وہ ایک تھے، وہ یکتا تھے، حسن میں، جمال میں اور کمال میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح سے تھے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر ابو عیسیٰ جو ہے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس میں حدیث میں الفاظ جو موجود ہے اس کی شرح کر رہے ہیں، اور میں نے سمجھتا ہوں کیونکہ ہم اپنے ترجمے میں سارے الفاظ کی شرح کر دیے ہیں تو پھر سے شرح کی ضرورت ہے. تو اب ہم چلتے ہیں حدیث نمبر 8 کی طرف. حدیث نمبر 8، حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي املاء علينا من كتابه قال اخبرني رجل من بني تميم من ولد ابي هاله زوج خديجه رضي الله عنها يكنى ابا عبد الله عن ابن لابي هاله عن الحسن بن علي رضي الله عنه قال. یہ اب روایت جو ہے سیدنا امام حسن ابن علی علیہ السلام سے آ رہی ہے. امام حسن علیہ السلام جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، ان کے بارے میں یہ حدیث طویل ہے تو ان کے بارے میں پہلے لکھ لیجئے. حضرت حسن ابن علی روایت کرتے ہیں، قال سألت خالی ہند ابن ابی حالہ، میں اپنے مامو ہند بن ابی حالہ سے سوال کیا، اپنے مامو سے میں سوال کیا. تو اب دو شخصیات ہو گئے، دو لوگ آ گئے یہاں پر، ایک حسن ابن علی ہے، ایک ہند بن ابی حالہ ہے. سب سے پہلے امام حسن علیہ السلام کے بارے میں لکھیں، آپ کا نام حسن بن علی یا الحسن بھی لکھ سکتے ہیں، الحسن بن علی بن ابی طالب، آپ کا لقب المجتبی ہے، حسن بن علی بن ابی طالب، آپ کو حسن مجتبی کہتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوش مبارک پر چڑھنے والے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے، جن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے کہ حسن جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، آپ جنت کے
اہل جنت کے آپ سردار ہیں، اہل جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، مصلح الامہ آپ امت میں اصلاح کرنے والے ہیں، اور محیی الجماعہ یہ آپ کی سب سے بڑے اوصاف ہے، آپ امت میں اصلاح فرمانے والے ہیں اور محیی الجماعہ ہے. جب کچھ حضرات نے اپنے دنیاوی خواہشات کے کو طلب کرتے ہوئے امت مسلمہ کو دو حصوں میں توڑ دیے تھے اور امت کو بانٹ دیے تھے، تو ان کے اس کیا کہتے ہیں امت کو جتنا بڑا نقصان ہو رہا تھا اس سے بچانے کے لیے آپ پھر امت کو جوڑ دیے تھے. آپ یعنی امت کو توڑنا، دو حصوں میں بانٹنا، یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ، اتنا بڑا گناہ ہے کہ بس آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے یعنی صحیح احادیث میں جو ہے دوزخ فرمائے. دوزخ جو امت کو توڑتا ہے، فرقوں میں بانٹتا ہے، دو حصوں میں یعنی امت کو تفرقہ کرتا ہے، بس جہنم فرمائے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے. اور سیدنا امام حسن علیہ السلام کا کمال یہ ہے کہ آپ امت کو جوڑ دیے. آپ کی شہادت ہوئی سن 50 ہجری میں، آپ شہید کر دیے گئے، آپ کو زہر دیا گیا. بنو امیہ کا پہلا دور تھا، اس میں آپ کو زہر دیا گیا اور آپ کو شہید کر دیا گیا. اور آپ کی ولادت بھی میں ذکر کر دیتا ہوں، اچھا میں نہیں ذکر کیا تھا، میرے ذہن میں یہ تھا کہ میں بیان کر چکا ہوں. آپ کی ولادت 15 رمضان کو آپ کی ولادت ہوئی تھی، 15 رمضان 3 ہجری کو. ہم عام طور پہ صرف تاریخ وفات بیان کرتے ہیں، لیکن یہ تاریخ اس لیے بیان کر رہا ہوں کیونکہ یہ ہمارے ایمان سے متعلق لوگ ہیں اور ان کی محبت ایمان ہے، اس لیے ان سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے، اللہ کا حکم ہے نا، اہل بیت سے محبت کرنے کا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ. تو بہرحال 3 رمضان کو جنگ بدر کے بعد، جی ہاں جنگ بدر 2 ہجری کو ہوئی تھی، اس کے بعد کے سال جو ہے آپ کی ولادت ہوئی 3 ہجری کو، 15 رمضان. ٹھیک ہے. دوسری شخصیت جن کا ہم نام لیے، ہند بن ابی حالہ التمیمی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ربیب تھے. ربیب، ربیب کس کو کہتے ہیں؟ ربیب کہتے ہیں اگر کوئی آدمی کسی عورت سے شادی کرے اور وہ عورت کے پاس پہلے سے کوئی بچے ہیں. جی، کوئی آدمی کسی عورت سے شادی کرے اور وہ عورت کے پاس پہلے کسی اور شوہر سے اس کے اپنے بچے ہیں، اب یہ جب شادی کرتا ہے تو وہ بچے بھی اس کے گود میں آ جاتے ہیں، اس کے گھر میں آ جاتے ہیں، تو اب اس کے بیٹے جیسے پلتے ہیں اور اسی گھر میں ہی رہتے ہیں اور اسی کے گھر میں بڑے ہوتے ہیں، ان کو کہتے ہیں ربیب. تو حضرت ہند بن ابی حالہ جو ہے یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ربیب تھے. تو یہ کس کے بیٹے تھے؟ یہ ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بچے تھے، یہ ان کے بیٹے تھے. یہ ابو حالہ ان کے پہلے شوہر کا نام، ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا کی جو پہلے شادی ہوئی تھی، حضرت ام المؤمنین رضی اللہ عنہا کی پہلے شادی ہوئی تھی ابو حالہ سے، وہ انتقال کر گئے. وہ انتقال کر جانے کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کافی وقت گزرنے کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین خدیجہ سے شادی کی. تو ربیب یہ حضرت ہند جو ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لائے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رہے تھے. اور آپ کی شہرت تھے، حضرت ہند بن ابی حالہ کی شہرت اس نام سے تھی کہ آپ سیدہ فاطمہ کے بھائی ہیں. یعنی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ام المؤمنین خدیجہ سے تو سیدہ فاطمہ پیدا ہوئی نا، تو ان سے پہلے یہ ایک بیٹے گھر میں موجود تھے، ربیب تھے پہلے سے موجود. اور سیدہ فاطمہ کے جو دوسرے بھائی ہیں وہ بھائیوں کا تو انتقال ہو گیا تھا، جو حضور سے تھے، جی طیب و طاہر اور عبداللہ اور قاسم، ان کا تو انتقال ہو گیا تھا. تو اب جو بھائی تھے بقیر حیات، جو سگے بھائی نہیں تھے، آپ کی ماں کی طرف سے بھائی تھے، وہ حضرت ہند بن ابی حالہ تھے. ٹھیک ہے. مولا علی علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، پھر بعد میں مولا علی علیہ السلام کے ساتھ رہے، ایون جنگوں میں بھی ساتھ میں رہے. اور جنگ جمل میں آپ کی شہادت ہوئی، جنگ جمل 36 ہجری. مولا علی علیہ السلام کے ساتھ گئے تھے مخالف جماعت سے جنگ کے لیے اور وہاں پر آپ کی شہادت ہو گئی تھی 36 ہجری کو. تو یہ اب جب سیدہ فاطمہ کے بھائی ہوئے تو یہ امام حسن کے ماموں ہوئے. برابر. امام حسن علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں اپنے ماموں ہند بن ابی حالہ سے سوال کیا. وکان وصافا، آپ فرماتے ہیں، اب یہ حدیث کی طرف آ جائیے، سالت خالی ہند بن ابی حالہ تھا وکان وصافا. اور وہ یعنی ڈسکرائب کرنا اور انٹروڈیوس کرنا اور تعارف، کسی چیز کا تعارف دینا، یہ ڈسکرائب کرنے کی بڑی صلاحیت تھی ان کے یہاں، بہت وصاف تھے وہ، بہت اچھے ڈھنگ سے بیان کرنے کی ان کے اندر صلاحیت تھی. تو میں نے اپنے ماموں حضرت ہند بن ابی حالہ جو اتنے صلاحیت والے تھے ان سے میں نے سوال کیا، عن حلیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ مامو جان بتاؤ کہ رسول اللہ کس طرح تھے. جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح سے، یعنی یہ کوئی کسی کو خیال نہ چاہے کہ امام حسن کو نہیں معلوم تھا کہ حضور کیسے تھے، نہیں، یہ بالکل غلط خیال ہوگا. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے ماموں سے سوال کیا کہ بتاؤ سرکار کیسے تھے، رسول اللہ کیسے تھے، اس لیے میں ان سے کہہ رہا ہوں کیونکہ وہ وصاف ہے، بہت اچھے سے ڈسکرائب کرتے ہیں، بہت اچھے سے بیان کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت اچھے سے وہ بیان کرتے ہیں، اس لیے میں ان سے پوچھا اور وہ بیان کیے. کیا بیان کیے؟ عن حلیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارکہ بیان کرے. وانا اشتہی ان یصف لی منہا شیئا اتعلق بہ، اور میں کیا کہتے ہیں
میں ان سے یہ اس لیے پوچھا تاکہ وہ میرے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف بیان کرے اور میں اس سے اپنا تعلق بنا لوں, اس کو میں ذہن میں بناؤں, یعنی میں اپنے تصور کو جمانے کے لیے میں ان سے یہ سوال کیا. فقال, تو انہوں نے بیان کیا, فقال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فخمن مفخمن. وہ بیان کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ باوقار تھے, یعنی دیکھ کر آدمی کو لگتا کہ باوقار آدمی, کیا معزز آدمی آ رہا ہے. فخمن مفخمن, وہ ان کا انداز باوقار تھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان کا چہرہ باوقار تھا. مفخمن, لوگوں کے دلوں میں, دل و دماغ میں دیکھتے لگتا تھا کہ کیا عظیم آدمی آ رہا ہے, کیا شاندار آدمی ہے. جی اس طرح سے فخمن مفخمن, یتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر, ان کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسا چودھویں رات کو چاند, چودھویں کا چاند چمکتا ہے, یہ مکمل چاند جس طرح سے چودھویں رات کو چمکتا ہے اس طرح سے ان کا چہرہ چمکتا رہتا تھا. اطول من المربوع, بالکل میانہ قد جو ہوتا ہے اس سے تھوڑا سا نکلتا ہوا, تھوڑا سا اونچائی کی طرف, تھوڑا سا لمبائی کی طرف آپ کا قد تھا, بالکل متوسط قد جو ہوتا ہے اس سے تھوڑا سا اونچائی کی طرف. واقصر من المشذب, اور یعنی بہت زیادہ لمبے جو لوگ ہوتے ہیں اس سے کم تھا, بہت زیادہ لمبے نہیں, بہت زیادہ لمبے سے کم تھا. عظیم الحامتی رجل الشعری, بڑے بڑے سر مبارک والے, آپ کا سر مبارک بڑا عظیم تھا, بڑا سر مبارک تھا آپ کا. رجل الشعری, اور آپ کے بال جو ہے ہلکے سے گھنگرالو تھے, یعنی لمبے بال, ہلکی سی لچک اس میں, ہلکی سی گھنگرالو تھی. اذن فرقت عقیقته فرقا, فرماتے ہیں جب ان اگر ان کی مانگ نکل آئے, اگر سر مبارک کے جو بال ہے آپ کی اگر مانگ نکل آئی تو نکال لیتے تھے, وہ الا فلا, اگر خود سے نکل جائے تو پھر اس کو نکال لیتے تھے, ورنہ نہیں نکالتے تھے. خود سے اگر نہ نکلے مانگ تو پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نہیں نکالتے تھے, بلکہ سیدھے رکھتے تھے ان کو بال کو, اس طرح سے پیچھے کی طرف کنگھی کرتے تھے, اور وہ کیا کہتے ہیں مانگ خود سے نکالتے نہیں تھے اہتمام سے کہ بھائی پکڑ کے نکالنا ہے, نہیں خود سے آتی تھی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کبھی مانگ مبارک آ جاتی تھی تو آپ نکال بھی لیتے تھے, اکثر بنا مانگ نکالے ہوتے تھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, اکثر نہیں نکالتے تھے. یجاوز شعره شحمت اذنیہ, آپ کے بال مبارک جو ہے وہ کان کی لولکیوں سے تھوڑا سا بڑھتے ہوتے, تھوڑا سا آگے نکلتے ہوتے. اذا ہوا وفرہ, جب وہ اس کو جمع کر لیتے ہیں, جب وہ بالوں کو چھوڑتے تو وہ آگے کی طرف بڑھ جاتے, اور اگر بال مبارک کو نہیں چھوڑتے, کٹنگ کروا لیتے, تو یہ کان کی لولکیوں کے لیول پر ہوتے اور کبھی اس سے آگے بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اظہر اللون, اظہر کہتے ہیں اس کو, کیسے تعبیر کریں, وہی یعنی گوراپن اور ہلکی سی لالی کے ساتھ, جی ہلکی سی لالی ان کے چہرے مبارک پر آتی تھی. اظہر اللون, گوراپن تھوڑی سی لالی کے ساتھ. واسع الجبین, کافی کشادہ پیشانی تھی آپ کی, آپ کی پیشانی مبارک کافی کشادہ تھی. ازج الحواجبی, کہتے ہیں آپ کے کیا کہتے ہیں یہ جو بھو مبارک ہے آپ کی, یہ اس میں لمبائی تھی, یہ بھو مبارک جو ہے بڑے بڑے تھے, ایسے چھوٹے چھوٹے نہیں, ایسے بعض لوگ کے بہت چھوٹے بھو ہوتے, فرماتے آپ کے بھو مبارک لمبے تھے. جی سوابغ فی غیر قرن, گھنے بال ہوتے تھے اس کے لیکن جڑ جاتے نہیں تھے. جی گھنے ابرو ہوتے تھے, یہ ابرو جو ہے ایک دم بھرے بھرے ہوتے تھے لیکن بیچ میں آ کر جڑتے نہیں تھے. جی سوابغ فی غیر قرن, دیکھنے سے ایسا ایک دم نظر پڑی تو ایسا لگے کوئی بغیر غور کرے کہ اگر کوئی دیکھے تو ایسا لگے کہ شاید ملے ہوئے ہوں گے, لیکن غور کرنے پر پتا چلتا ہے کہ بیچ میں سے تھوڑا سا گیپ تھا, جڑتے نہیں تھے. بینہما عرق, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر یہاں پر بیچ میں, ایسے بیچ میں اوپر سے ایسا بیچ میں ایک رگ تھی. یدرہ الغضب, جو صرف غصہ آئے وقت نظر آتی تھی, یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر ایک رگ مبارک ہے, بعض لوگ کو رہتی ہے میں دیکھا ہوں, جی بعض لوگ کو رہتی ہے, تو یہاں پر ان کو یعنی پیشانی مبارک پر اس طرح سے رگ تھی جو نظر نہیں آتی تھی. اگر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات پر غصہ فرمائیں, جی ناراض ہو اگر کسی سے ہو, کوئی تکلیف پہنچا دے آسانی سے, تو یعنی بہت ایزیلی غصے میں تو آتے نہیں تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن کوئی بہت بڑی بات ہو جائے تو کبھی غصہ فرماتے, تو جب آپ کو غصہ آتا تو یہ آپ کی رگ مبارک نظر آتی تھی. اقن العرنین, جی عرنین آپ کی یہ جو ہڈی ہے نا, یہ ناک کی, یہ ہڈی ناک کی جو ہڈی ہے یہ باریک ہڈی تھی, ناک کی ہڈی باریک تھی. لہو نور یالو اقن العرنین, ایک دم باریک اور سیدھی, یعنی جس کو کہتے ہیں کھڑی ناک, کہتے ہیں ہمارے یہاں کھڑی ناک, تو وہ اس طرح سے تھی. لہو نور یالو, جی ناک مبارک کے اوپر ایک ہلکا سا نور رہتا تھا, نور, جی نور. یحسبہ من لم یتامل ہو اشم, اگر کوئی وہ نور کو غور سے نہ دیکھے تو اس کو لگتا تھا کہ ناک بہت اونچی ہے, ناک یہ جو ناک کا جو گوشت کا حصہ ہوتا ہے یہ ایسا تھوڑا سا اونچا ہے, ایسا اگر کوئی غور سے نہ دیکھے تو اس کو خیال جاتا, جب غور سے دیکھے تو پتا چلتا ہے کہ وہ نہیں, وہ ناک تو بالکل سیدھی ہے, ناک کھڑی ہے اور ایک دم سیدھی خوبصورت ناک ہے, اس کے اوپر ہلکا سا نور نظر آتا تھا. جی ناک مبارک کے اوپر ہلکا سا نور نظر آتا تھا. لہو نور یعلو یحسبہ من لم یتامل اشم کث اللحیہ, گھنی داڑھی تھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی, داڑھی مبارک گھنی تھی, یعنی گھنی داڑھی اس کو کہتے ہیں کہ جس کے بیچ میں سے آپ کو جلد نظر آئے, اگر غور سے دیکھنے پر بالوں کے بیچ میں سے اگر اسکن نظر آ جائے تو وہ گھنی نہیں کہلائے گی. کث اللحیہ, آقا صلی اللہ علیہ وسلم گھنی داڑھی والے تھے. سہل الخدین, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کلے جو ہے ابھرے ہوئے نہیں تھے, سیدھے تھے. بعض لوگ کے یعنی گوشت زیادہ ہوتا, دیکھیں یہاں پر گوشت بہت ابھرے ہوئے کلے ہوتے ہیں, جی گال ہوتے ہیں, ابھرے ہوئے گال ہوتے ہیں,
تو فرمایا سہل الخدین، ابھرے ہوئے گال نہیں تھے آپ کے، سیدھے گال تھے. ولیع الفم، بڑا منہ مبارک تھا آپ کا. جی ولیع الفم کہتے ہیں، منہ مبارک جو ہے آپ کا بڑا تھا، اندر کا حصہ کافی بڑا، یعنی اصل میں ولیع الفم کہتے ہیں مضبوط، مضبوط چوکڑے والے، مضبوط چوکڑا، بڑا منہ والے، بڑے منہ والے. مفلج الاسنان، آپ کے دانت مبارک ایسے تھے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہ بالکل صحیح سٹ کیے ہوئے دانت تھے، اور دانتوں میں بالکل باریک بیچ میں گیپ ہوتا تھا، تھوڑی سی ہلکی سی سان ہوتی تھی، یعنی بالکل ایسا ٹائٹ لگے ہوئے نہیں ہوتے تھے، اور ایزیلی یعنی دیکھنے سے یعنی دانتوں کے بیچ میں کا گیپ آسانی سے نظر بھی نہیں آتا. جی آسانی سے نظر بھی نہیں آتا، اگر غور کرے تو پتا چلے گا کہ بالکل باریک اس میں گیپ آتا تھا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک میں. مفلج الاسنان اشنبا، وہی معنی میں ہے. دقیق المسروباتی، جو اشنبی اسی کہتے ہیں مفلج الاسنان کو، دقیق المسروباتی، یہ جو سینے مبارک سے ناخ مبارک تک جو بال کی لکیر تھی یہ بہت باریک تھی، بالکل باریک لکیر تھی. کہ عنقہ جید دنیا، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گردن مبارک کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا، دنیا اس زمانے میں کہتے ہیں، دنیا تو ایسے اصل میں گڑی کو کہتے ہیں یا کوئی گڑا گڑی جو بناتے ہیں نا، تو دنیا اس زمانے میں کہتے تھے وہ گڑی جو ہاتھی کے دانت سے بنائی جاتی، ہاتھی کے دانت جو ہوتے ہیں نا، ہاتھی کے دانت اس کو آج کہتے ہیں عربی میں، یہاں پر کیا کہتے ہیں مجھے نہیں پتا. ہاتھی کے جو بڑے دانت ہوتے ہیں آپ دیکھیں، اس کے اندر گڑیاں بناتے ہیں، ڈیزائن بناتے ہیں، فریم بناتے ہیں، تو اگر ہاتھی کے دانت میں اگر کوئی گڑی گڑا اگر تیار کیا جائے تو اس کی گردن کیسی بنے گی؟ تو کہتے ہیں کہ ان عنقہ جید دنیا تن، یہ اس طرح سے آپ کے جیسا کہ ہاتھی کے دانت سے آپ کی گردن کو بنایا گیا اس طرح سے، یعنی کہ ان کا قد خلقت کما تشاء، شاعر نے کہا حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ، یوں لگتا ہے کہ آپ اپنی مرضی کے مطابق بن گئے ہیں، جی جیسا آپ کو چاہیے تھا ویسا آپ بن گئے ہیں ایسا لگتا ہے. تو اتنا جمال والی آپ کی گردن مبارک تھی. فی صفاء الفضہ، ہاں وہ شیپ کے لیے وہ جو ہے آج کا ذکر کیا گیا کہ وہ گوڑی کا جس طرح سے گردن ہوتی اس طرح سے بیان کیا گیا ہے، فی صفاء الفضہ، لیکن اس کی صفائی اس طرح سے تھی، گردن مبارک آپ کی اتنی کلیئر اور اتنی صاف نظر آتی تھی جو گویا کہ وہ چاندی ہے، چاندی جیسی گردن آپ کی نظر آتی. معتدل الخلق، فرماتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تخلیق کے اعتبار سے فزیکلی آپ بالکل معتدل تھے، ایک دم برابر، ایک دم برابر، یعنی ایسا نہیں لگتا کہ ان کے ذرا ہاتھ بڑے ہیں، نہیں ان کے ذرا پاؤں بڑے ہیں، ان کا ذرا چہرہ بڑا ہے، نہیں پورا سر سے پیر تک ایک دم بیلنسڈ جیسا ہونا چاہیے. بادن متماسکن، آپ کا جسم بھرا بھرا تھا، جسم بھرا بھرا تھا، ایک دم ہڈیاں دکھ رہے ہیں ایک دم ایسے نہیں، ایک بادن آپ کا جسم بھرا بھرا تھا، متماسکن، لیکن گوشت جیسا لٹک جاتا ہے ویسا نہیں تھا، ڈھیلا ڈھالا نہیں تھا، جسم بھرا بھرا تھا لیکن ایک دم فٹ تھا. جی جسم جسم پاک آپ کا بھرا بھرا تھا لیکن ایک دم فٹ تھا. سواء البطن والصدر، بالکل برابر ہوتے آپ کا کیا کہتے ہیں پیٹ مبارک اور آپ کا سینہ مبارک. یعنی عام طور پہ کیا ہوتا ہے، عام طور پر یہ ہمارے زمانے میں تو بہت ہی زیادہ عام ہے کہ پیٹ سینے سے آگے نکل جاتا ہے تقریباً سبھی کا، یعنی بڑوں کا تو بڑوں کا بچوں کا بھی نکل جا رہا. جی تو اس طرح سے نہیں تھا، فرماتے سواء البطن والصدر، آپ کا چیسٹ مبارک اور پیٹ مبارک جو ہے سٹمک، آپ کا پیٹ اور سینہ ایک دم ایک سپاٹ جیسے تھے، ایک دم بالکل برابر تھے. عرید الصدر، کافی چوڑا سینے والے تھے آپ، چوڑا سینہ تھا آپ کا. بعید ما بین المنکبین، آپ کے شولڈر بھی کافی بڑے بڑے تھے، کافی بڑا چوڑے شولڈر تھے آپ کے. ضخم الکرادیز، آپ کی ہڈیوں کے اینڈ جو ہوتے ہیں یہ کونیاں اور مونڈھے اور گھٹنے مبارک وغیرہ یہ سارے جو ہے بڑے بڑے تھے. انور المتجردی، انور المتجردی، ٹھیک ہے. تو فرماتے ہیں موصول ما بین اللبتی والشعرتی، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو حصہ، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو حصہ کپڑے سے باہر نظر آتا ہے، المتجرد کہتے ہیں جو کپڑے سے باہر جو حصہ نظر آئے، ہاتھ ہو، چہرہ ہو، سینہ ہو، گلا ہو، جو بھی حصہ آپ کا باہر نظر آتا ہے ایک دم نورانی نظر آتا تھا، ایک دم نورانی نظر آتا ہے. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دھوپ اس پر بہت زیادہ اثر کر گئی اور رنگ ایک دم زیادہ بدل گیا، اس طرح سے نہیں ہوتا تھا، بلکہ جو حصہ کھلا ہوتا وہ بھی کیا کہتے ہیں ایک دم نورانی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کہاں تھے ہم؟ انور المتجردی، موصول ما بین اللبتی. اللبا کہتے ہیں یہ جو ہڈی میں ابھی ذکر کر رہا تھا نا کہ اگلے احادیث میں اس کا بیان آئے گا، یہ اللبا سے السرت، موصول ما بین اللبتی والسرتی بشعر یجری کالخط، یہ لبا سے لے کر سرہ تک یہ جو گیپ ہوتا نا، یہ ہڈی جہاں پر ختم ہوتی اس کو لبا کہتے ہیں، یہاں سے لے کر ناف تک ایک لائن جیسی آپ کے اوپر بال تھے جو بالکل لائن کی طرح تھے. عاریہ الثدیین والبطن، آپ کا سینہ مبارک، چھاتی مبارک اور پیٹ مبارک بالکل بالوں سے مکمل خالی تھا. مما سوا ذلک، ٹھیک ہے. اشعر الذراعین والمنکبین، آپ کے ہاتھوں پر، ذراع اس کو کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ذراع، الذراعین والمنکبین، ان کے اوپر ہلکے ہلکے بال تھے، شولڈر پر آپ کے، شولڈر مبارک پر اور کیا کہتے ہیں ذراع ہیں جس کو کہتے ہیں، اس کے اوپر بال تھے. وعالی الصدر، اور چیسٹ کے اوپر کے حصے میں یہاں پر بالکل ہلکے ہلکے بال ہوتے تھے. ٹھیک ہے. طویل الزندینی، فرماتے ہیں کہ آپ کے دونوں ہاتھ ایک دم بڑے بڑے نظر آتے تھے. رحب الراحتی، کشادہ ہتیری نظر آتی تھی، یعنی ایک دم بڑا ہاتھ اور کشادہ ہتیری نظر آتی تھی. شثن الکفین والقدمین، دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں ایک دم بھرے بھرے ہوتے تھے. سائل الاطراف، آسانی سے ہلنے والے جسم تھا آپ کا،
آپ کا جسم پاک جو ہے کھلا تھا اور بالکل ایسا ایزی حرکت والے، ایسا قریب قریب ہلنے میں مشکل ہو رہی ہے، ٹائٹ ہے، اس طرح سے نہیں، کھلا کھلا جسم آپ کا ہوا کرتا تھا. او قال شائر الاطراف، یا شائر الاطراف یعنی ہم معنی قریب قریب کلمات بتا رہے ہیں، یعنی دونوں ہاتھ پاؤں وغیرہ آپ کے اعضاء بہت ایزیلی حرکت کرتے تھے. خمسان الاخمصین، اخمص کہتے ہیں پیر کا تلوہ، ہم دو چار منٹ بڑھ کے لیں گے لیکن حدیث جلدی سے ختم کر دیں گے انشاءاللہ تعالی. خمسان الاخمصین، تلوے مبارک جو ہے آپ کے ایک دم بھرے بھرے تھے جی. مسیح القدمین، تلوے مبارک آپ دیکھیں، تلوے جو ہوتے بعض لوگ کے ایک دم ہڈیاں جیسے ہوتے، فرمایا نہیں بھرے بھرے ہوتے. مسیح القدمین، جب آپ قدم مبارک آپ پورا رکھ دیتے ہیں قدم مبارک، تو کیا کہتے ہیں، چھاپ مکمل پاؤں کا آ جاتا تھا زمین پر، زمین پر مکمل، یعنی جو پاؤں کے درمیان جو حصہ تلوے کا اٹھا ہوا رہتا نا، ایڑی اور سامنے انگلیوں کے درمیان کا جو حصہ ہے، وہ حصہ جو ہے وہ تقریباً ٹک جاتا تھا. جب ٹکا دیں دبا کر تو تقریباً ٹک جاتا تھا، اگر لوز اس کو کیا جائے تو ہلکا سا اٹھتا تھا، تھوڑا سا اٹھا ہوا تھا وہ. مسیح القدمین، ینبو عنہم الماء، وہ آپ کے قدم مبارک ایسے تھے، اتنی صاف آپ کی جلد تھی کہ اس پر پانی ٹھہرتا نہیں تھا، اتنی صاف اور ایسی بہترین آپ کی جلد مبارک تھی، جی ایسی جلد میں چکنائی تھی اور جلد ایسی تھی آپ کی کہ اس پر پانی ٹھہرتا نہیں تھا. اذا زال زال قلعن، جب چلنا شروع کرتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک دم چلنا شروع کرتے، ایسے نہیں آہستہ چلیں گے رکیں گے تھوڑا قدم بڑھائے آہستہ چلے، نہیں، جب چلنا شروع کرتے تو ایک دم چلتے تھے. یختو تکفین، یختو تکفین، جس طرف چل رہے ہو اس طرف تھوڑا سا آپ کا جھکاؤ ہوتا تھا اس طرف. ویمشی ہونن، اور چلن کا انداز ایسا تھا کہ اس میں بالکل تکبر نظر نہیں آتا تھا، یعنی بڑے آدمی کا احساس ہو ایک میں رو پیدا کروں اور میں لوگ میں بڑا ہوں، نہیں، حالانکہ جہاں آپ رہتے تھے سب سے بڑے تو آپ تھے، ویسے کائنات میں سب سے بڑے آپ ہیں، لیکن آپ کے چلن سے ایسا نہیں محسوس ہوتا تھا، دیکھنے والے کو انداز ہوتا تھا کہ یہ اپنے آپ کو بڑا بتانا نہیں چاہتے، اپنے آپ کو بڑا نہیں. ہاں آپ کے چلن کیا کہتے ہیں، دندناتے چلنا جو کہتے ہیں نا، ویسے چلن نہیں ہوتی تھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی، زمین پہ دندناتے چلنا رو اپنا بتانا نہیں، یہ نہیں. یمشی ہونن، اور یہ اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں کی صفت ہے یہ. ذریع المشیتی، جب چلتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو قدم میں مبارک بڑے بڑے ڈالتے، جی آپ کے قدم چھوٹے چھوٹے قدم نہیں ڈالتے تھے، چھوٹے چھوٹے قدم نہیں ڈالتے، اور اگر کوئی بڑے پاؤں سے چل سکتا ہو، جی بڑے قدم، کشادہ قدم، بڑے بڑے اچھے اسٹیپ سے چل سکتا ہو، اس کے باوجود چھوٹے چھوٹے قدم ڈالتے، یہ تکبر کی علامت ہوتی ہے، اپنی بزرگی یا تو اپنی بڑی بڑا پن بتانے کے لیے وہ ایسے ایسے آہستہ آہستہ، نہیں، جب چلتے تو ایک دم چلتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی چلنے کے انداز میں عام لوگوں سے الگ چلن بنانے کی کوشش نہیں فرماتے، نہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، بالکل نہیں کرنا چاہیے، عام لوگ کی طرح چلنے کی کوشش کرنا چاہیے. ذریع المشیتی، بڑے بڑے قدم ڈالتے. اذا مشى كانما ينحت من صبب، آقا صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تو ایسا لگتا تھا جیسے اتار کی طرف آ رہے ہو، ڈھلان کی طرف آ رہے ہو. واذا التفت التفت جميعا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب پلٹتے تو پورا پورا پلٹتے، جیسے کہ پچھلے حدیث میں بھی ہم بیان کیے، پورا پورا پلٹتے، آنکھ سے پلٹے یا چہرے سے پلٹے، پورا پلٹتے ہیں، نظر چراتے نہیں. خافض الطرف، آقا صلی اللہ علیہ وسلم اکثر نگاہوں کو نیچی رکھتے، نگاہوں کو اکثر نیچی رکھتے. نظرہ الی الارض اطول من نظرہ الی السماء، جی آسمان سے زیادہ آپ کی نظر زمین کی طرف ہوتی تھی، اوپر کی طرف دیکھنے سے زیادہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نیچے کی طرف دیکھتے تھے، نیچے زیادہ دیکھنے کو پسند فرماتے تھے. اور بزرگان دین اس کے بارے میں لکھے ہیں کہ یہ ایک علامت ہے، نیچے نظر نیچے رہنا اور ان کو دیکھے ان کو دیکھے ان کو جھانکے ان کو جھانکے، یہ جو ہوتا ہے یہ خلق میں اور دوسروں میں مصروف ہونے والے آدمی کی نشانی ہے. یہ زیادہ تر نیچے دیکھنے کی یہ جو علامت ہے کہ آدمی خود کے باطن سے مشغول ہے، بزی ہے اپنے باطن میں، باطن کے بارے میں، اپنے دل کے بارے میں کہ میری نیت کیسی ہے، میرا حال کیسا ہے، میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں نہیں ہوں. یعنی آدمی نیچے وہ آدمی دیکھتا ہے جو خود کے بارے میں زیادہ سوچتا ہو، اور ادھر ادھر زیادہ وہ آدمی دیکھتا ہے جو دوسروں کے بارے میں زیادہ سوچتا ہو. اور یہ اہل اللہ کی یہ علامت ہے کہ وہ اپنے آپ کے بارے میں زیادہ سوچتے ہیں، اور یہی حال انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حال کے بارے میں زیادہ متفکر ہوتے، اور اپنے حال کے بارے میں متفکر ہوتے اور اپنے باطن کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اور اس کا اثر یہ ظاہر میں ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی نگاہیں اکثر نیچی ہوتی تھی. جل نواری ہی الملاحبہ، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے ایسا دیکھا کرتے تھے، یعنی آنکھ گھما کر جو دیکھنا ہوتا نا، کثرت سے اس طرح سے دیکھتے تھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، آنکھ گھما کر دیکھتے تھے. مگر آنکھ گھمانے ہم جیسا کہ بتایا ایسا اختلاص سے نظر نہیں کرتے تھے، ایسا جلدی نہیں کرتے تھے، جہاں پر بھی دیکھنا ہوتا تو پورا دیکھتے تھے، دیرا گھما کر اس طرح سے اطمینان سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے. یسوق اصحابہ، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم چلتے وقت صحابہ کرام کو اپنے سے آگے کرتے رہتے، چلو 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 آگے چلو آگے چلو، اس طرح سے، یعنی میں آگے چلوں گا سب میرے پیچھے چلو، اس طرح سے نہیں، چلتے رہتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اطراف میں ہوتے، پیچھے ہو جاتے تو ان کو آگے بڑھاتے رہتے، چلو میرے آگے آگے چلو، اکثر صحابہ کو وہ آگے بڑھاتے ہوئے چلتے تھے. وَيَبْدَأُ مَنْ لَقِيَ بِالسَّلَامِ، اور جس سے بھی ملاقات ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سلام کرنے والے ہوتے، پہلے سلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرتے. یہ یعنی روئے زمین اور پوری کائنات کی سب سے بڑی ہستی کا یہ عمل ہے کہ وہ سلام سے آغاز کرتے، سلام سے آغاز کرتے، پہلے سلام کرتے. تو یہی سنت ہونا چاہیے، ہر آدمی کو یہی فکر ہونا چاہیے کہ پہلے سلام میں کروں، ان میرے کو سلام نہیں کرا میں کہ اس کو کروں، نہیں آپ پہلے کر دو، اس کو جواب دینے دو. جی
ٹھیک ہے. تو یہ ایک طویل حدیث ہے حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی. انشاءاللہ تعالیٰ ہم نویں حدیث سے کل شروع کرتے ہیں. ویسے ہم حدیث زیادہ پڑھ سکتے ہیں لیکن بعض وقت ایسا ہوگا کہ طویل احادیث آ جائیں گے. تین چار حدیث ہی اس کے اندر بہت طویل ہے, وہ احادیث اگر آئیں گے تو کم ہوں گے, ورنہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس سے زیادہ پڑھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض سے مالا مال فرمائے. اچھا ایک اعلان سن لیں, کل جمعہ کا دن ہے تو جمعہ کے دن ہم 2 بجے سے درس نہیں رکھ سکتے کیونکہ جمعہ کی نماز ہوگی اور سب لوگ کو جانا ہوتا ہے جمعہ کو, خود مجھے بھی آنے وقت لگے گا. تو انشاءاللہ تعالی ہم کل 2:45 بجے سے, جی 2:45 پونے تین بجے انشاءاللہ تعالی ہم کل درس شروع کریں گے. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.